هلو بغوتي ویگن حرن منگل پن گمڑنا یت گڑنا آج آج سما میں آئی کے مل سکل سدھاروں پاد اون دن سنگڑ حرن منگل مورد روپ رام لکھن سیتا سہیت رے دھے بسو سرب ہو پے شیو سمان داتا نہیں دیوت مٹارن ہار اب لگا موری راکھیوں سنندی کے اسوار اب کل ملاؤں سار داتو پھر سبرو جگدیس سری ناتھو سندی گرو ملے مچن نواؤں چیز مالی تیرے باغ میں تو ترے ترے کے پھول سری چندر تو بزنوں کے سبارم میں سب سے پہلے بتائے کہ کوئی بسر کام ہوتا ہے سب سے پہلے گجانند مہاراج کو نمنتر دیا جاتا ہے تو یہ گروہ سری ناتھو سنگھ جی کی سبھی سے پنی تھی تھی اس میں باری سنکھا میں کلاکار سروتا گھن بخت گھن ستسن پریمی بدا رہے ہیں تو سبھی کا سواگت ہے تو یہ گنیش وندنا کے ساتھ میں پروگرام کی شروعات تو سب سے پہلے گجانند مہاراج کو مناتے ہوئے پروگرام کی شروعات کرتے ہیں بول گجانند مہاراج کی جے ہو سنتوں کے دربار کی جے ہو اب سمرن کر دے گنیش کا
बोल श्री गजानन महाराज की जय हो, बोल जगदम्बा भगवती मैया की जय हो।